السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ہر قسم کی حمد و ثنا، کبریائی بڑائی، تعریفات، تمجیدات اللہ رب العالمین کی ذاتی ببرکت کے لیے. بے شمار لا تعداد درود و سلام امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے لیے. اللہ کی توفیق سے آج کے خطبے میں مکہ کے اور بیت اللہ کے فضائل اور اس کے بارے میں جو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اور پیارے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام نے جو مقامات مقدسہ بیان کیے ہیں ان کے حوالے سے بات ہوگی. اللہ مجھے حق سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ مجھے آپ سب کو حج مبرور نصیب فرمائے. رب تعالیٰ نے فرمایا کہ ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا، سب سے پہلا گھر جو زمین پر بنایا گیا اللہ کی بندگی کے لیے، اللہ کی عبادت کے لیے، وہ گھر ہے جو مکہ کے اندر ہے. صحیح بخاری کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، ایو مسجد وضع فی الارض اولا، اے اللہ کے پیارے حبیب علیہ السلام بتلائیے کہ مسجد روئے زمین پر سب سے پہلے کون سی مسجد بنائی گئی ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ المسجد الحرام، مسجد حرام جو مکہ میں ہے. فرماتے ہیں میں نے پوچھا ثم ایون، پھر کون سی مسجد؟ فرمایا المسجد الاقصی، وہ مسجد جو مسجد اقصی ہے شام فلسطین کے اندر. فرماتے ہیں میں نے پوچھا کم بینہما، ان دونوں کی تعمیر کے اندر باہمی کتنا عرصے کا فاصلہ ہے کہ مسجد حرام کے
کتنے عرصہ بعد مسجد اقصا بنائی گئی تھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 40 سال بیت اللہ کی تعمیر کے بعد 40 سال بعد مسجد اقصا تعمیر کی گئی تھی. اور پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ احب البلاد الی اللہ مساجدہا, صحیح مسلم کی روایت ہے, زمین کے ٹکڑوں میں سب سے پسندیدہ جگہیں وہ مسجدیں ہیں. وابغض البلاد الی اللہ اسواقہا, اور سب سے ناپسند جگہیں روئے زمین پر وہ بازار ہیں. تو مسجدوں کو اللہ نے ہر لحاظ سے بڑی فضیلت اور اہمیت عطا فرمائی ہے. تو مسجد حرام کے حوالے سے رب تعالیٰ نے فرمایا کہ سب سے پہلا گھر جو تعمیر کیا گیا وہ گھر ہے جو مکہ کے اندر ہے. تو مکہ کے مختلف نام قرآن و حدیث میں مذکور ہیں, ایک تو مکہ جو کہ اسی آیت میں مذکور ہے, للذی ببکہ مبارکہ, اور دوسرا نام مکہ المکرمہ جیسا کہ احادیث میں اس کا ذکر آتا ہے, اور تیسرا ام القرآ, تمام بستیوں کی اصل اور بنیاد جو ہے وہ مکہ ہے. لتنذر ام القرآ ومن حولها, فرمایا کہ آپ کو اس لیے بھیجا گیا تاکہ آپ ام القرآ مکہ اور اس کے آس پاس کی بستیوں والوں کو آپ ڈرائیں, ان کو اللہ کی دعوت دیں. تو مکہ, مکہ اور ام القرآ, یہ نام اس کے ذکر آتے ہیں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جائے پیدائش تھا اور آپ کو اس سے بڑی محبت بھی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب مکہ سے آپ ہجرت کے لیے نکلے تو آپ حزورہ مقام پر کھڑے ہو کر آپ نے فرمایا کہ واللہ انک لأحب الارض الی اللہ, اللہ قسم تم اللہ کی زمین میں سے سب سے زیادہ اللہ کے ہاں محبوب ہو. وخیر الارض الی اللہ, اور سب سے بہترین زمین اللہ کی طرف. ولولا انی اخرجت لما خرجت, اور اگر مجھے مکہ سے نکالا نہ جاتا, ہجرت کرنے پر مجبور نہ کیا جاتا, تو میں کبھی مکہ سے روانہ نہ ہوتا, مکہ کو چھوڑتا نہ. تو یہ فطرتی بات ہے, انسان کو اپنا جائے پیدائش اس سے محبت ہوتی ہے, اور پھر وہ جائے پیدائش جس کو اللہ نے فضیلت اور مقام عطا فرمایا ہو. تو نبی علیہ السلام کے اس فرمان سے پتہ چلتا ہے کہ جتنی بھی بستیاں ہیں, جتنی بھی روئے زمین پر حصے ہیں, ان میں سب سے بہترین, سب سے پسندیدہ اللہ کے یہاں اگر کوئی بستی ہے تو وہ مکہ مکرمہ ہے. اور اس میں بھی ایک ہمیں سبق ہے کہ اللہ تعالیٰ جسے چاہے فضیلت عطا فرما دے. ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء, اللہ کا فضل ہے, اللہ جسے چاہے فضل عطا فرما دے, عزت عطا فرما دے, مقام مرتبہ عطا فرما دے. اگر ہم دنیاوی لحاظ سے دیکھیں تو وہاں کوئی بھی ایسا پہاڑ نہیں جس پر کوئی سبزہ اگتا ہو, وہاں کوئی لہلہاتے کھیت نہیں, اچھے میدان نہیں, خوبصورت وادیاں نہیں, کوئی پیاری پیاری جھیلیں نظر نہیں آئیں گی, خشک پہاڑ, کوئی سبزہ نہیں وہاں اگتا, کوئی کھیتی باڑی نہیں ہوتی. لیکن اس کے باوجود اللہ نے اسے سب سے بہترین زمین کہا ہے. تو جسے فضیلت اللہ تعالیٰ فرما دے, فوقیت اور فضیلت اسی کے لیے ہے, کیونکہ اللہ کا فضل جس پر چاہے وہ اپنا فضل فرما دے. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کفار مکہ نے کہا تھا, لولا انزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم, یہ قرآن ان دو بستیوں مکہ اور طائف کی دو بستیوں میں سے کسی عظیم انسان پر اترتا, ایک غریب اور یتیم انسان پر اترنا تھا. تو بہرحال یہ اللہ کا فضل ہے, جسے اللہ چاہے فوقیت, برتری, فضیلت عطا فرما دے. تو سب سے بہترین روئے زمین پر اگر کوئی بستی ہے, کوئی شہر ہے, تو وہ مکہ شہر ہے. اور اس کی فضیلت اس لحاظ سے بھی ثابت ہے کہ رب تعالیٰ نے اس شہر کی قسمیں کھائی ہیں, والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین, یہاں تین بڑی قسمیں ذکر کی گئی ہیں, تین اور زیتون کی, طور سینا کی, اور پھر بلد الامین مکہ کی.
اور ان تین قسموں کے بارے میں مفسرین بیان کرتے ہیں کہ یہ تین چیزیں در حقیقت تین اللہ کے پسندیدہ انبیاء کی طرف اشارہ ہے۔ تین اور زیتون، یہ شام کی زمین ہے جہاں نبی عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے، اور طور سینا کی نسبت موسیٰ علیہ السلام کی طرف ہے جہاں ان کو نبوت دی گئی، اور بلد الامین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جائے پیدائش ہے۔ تو اللہ نے تین مکرم اور معزز انبیاء کی جو جائے پیدائش تھی، ان تینوں کی قسم کھا کر اللہ نے فضیلت بخشی ہے ان کو۔ کہیں فرمایا لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد، کہ میں اس شہر کی قسم کھاتا ہوں جس شہر میں آپ جلوہ افروز ہونے والے ہیں، جہاں آپ ٹھہرنے والے ہیں، جہاں آپ کا مسکن ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس شہر کی قسمیں کھائی ہیں، اسے بلد الامین کہا ہے، اور یہ نبی ابراہیم علیہ السلام کی دعا تھی، رب اجعل هذا بلدا آمنا، اے اللہ اس شہر کو امن والا شہر بنا دے۔ تو یہ شہر امن والا شہر ہے، اس میں امن ہے۔ من دخلہ کان آمنا، جو اس شہر میں داخل ہو جائے اسے امن حاصل ہو جاتا ہے۔ تو اس لحاظ سے بھی اسے امن والا شہر کہا گیا۔ فرمایا کہ جعل اللہ الکعبۃ البیت الحرام قیاما للناس، ایک طرف امن والا کہا اور دوسری طرف کہا قیاما للناس، لوگوں کے قیام کی جگہ ہے۔ اور قیاما للناس کا معنی اور مفہوم مفسرین نے تین معنی بیان کیے ہیں، کہ اللہ نے بیت اللہ کو، مسجد حرام کو، اس حرمت والے گھر کو قیاما للناس قرار دیا، لوگوں کے قائم ہونے کی جگہ قرار دیا ہے۔ اور اس کا قیام تین اعتبار سے مفسرین نے ذکر کیا، سب سے پہلے وجود هذا البيت، اس گھر کا وجود وجود العالم، اس جہان کا وجود ہے، وخرابه بخرابه، اور اس گھر کا ویران ہونا اس جہان کا ویران ہونا ہے۔ جب تک اس گھر کا وجود رہے گا یہ جہان باقی رہے گا، جب اس گھر کو مسمار کر دیا جائے گا تو فرمایا یہ جہان بھی ویران اور مسمار کر دیا جائے گا۔ یعنی جب تک اس گھر کا وجود ہے اس جہان کا وجود ہے۔ یہ پہلا معنی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں ثابت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یخرب الکعبۃ ذو السویقتین من الحبشہ، یہ بیت اللہ قائم اور دائم رہے گا، حتیٰ کہ آپ نے سنا کہ یاجوج اور ماجوج کے ختم ہو جانے کے بعد پھر بھی بیت اللہ کا حج کیا جائے گا، قیامت کی بڑی نشانیاں آنے کے بعد بھی بیت اللہ کا حج کیا جائے گا، اور بالآخر ٹیڑھی پنڈلیوں والا ایک حبشی بیت اللہ کو مسمار کرے گا، خانہ کعبہ کو مسمار کر دیجیے گا۔ اور جب خانہ کعبہ مسمار ہوگا تو پھر قیامت کا وقوع ان قریب ہو جائے گا، قیامت کا وقوع قریب ہو جائے گا۔ تو اس گھر کا وجود اس جہان کا وجود ہے، اور اس سے پہلے جو بھی اس گھر کو گرانے کے لیے، مسمار کرنے کے لیے بڑھے گا، اللہ اسے نیست و نابود کرے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک بہت بڑا عظیم لشکر خانہ کعبہ کی طرف چڑھائی کرے گا، حتی اذا کانوا بالبیداء، حتیٰ کہ جب بیداء مقام پر پہنچیں گے، اس خسف بهم الارض من اولهم الى آخرهم، اتنا بڑا لشکر ہوگا کہ جس کی تعداد بھی احاطہ شمار میں نہیں ہوگی۔ فرمایا اللہ ان سب کو زمین میں دھنسا دے گا، خانہ کعبہ کو مسمار کرنے کے لیے آئے گا لیکن اللہ زمین کو پھٹنے کا حکم دے گا، زمین پھٹے گی اور سارے کے سارے اس زمین بوس ہو جائیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا، اللہ کے پیارے حبیب، اس میں تو کئی مجبور بھی ہوں گے جو نہ چاہتے ہوئے شامل ہوئے ہوں گے۔ فرمایا کہ اللہ ان کو ان کی نیتوں پر اٹھائے گا، اور بعض روایت میں یہ تھا کہ اس لشکر کو بھی اور جو بھی راستے میں ہوں گے، چاہے وہ حج کے لیے آ رہے چاہے عمرے کے لیے، سب دھنسا دیے جائیں گے، لیکن جو نیکی کے ارادے سے آ رہے ہوں گے وہ شہداء بن کر اٹھیں گے قیامت کے دن، اور باقی اللہ کے ہاں ظالم فاسق و فاجر بن کر اٹھایا جائے گا۔ تو اس گھر کا وجود اس جہان کا وجود ہے،
جب تک یہ گھر موجود ہے، یہ جہان موجود ہے. تو قیام للناس کا مطلب کہ لوگوں کے قائم ہونے کی جگہ، اور دوسرا اس کا مفہوم یہ ہے کہ اہل مکہ کے لیے اور آس پاس کے لوگوں کے لیے یہ گھر قیام للناس اس اعتبار سے ہے کہ یہاں تجارت کی جائے گی، لوگ یہاں آئیں گے تجارت کی غرض سے، اور ان کی روزی روٹی، ان کا ذریعہ معاش اللہ نے اس گھر میں بنایا ہے. اور تیسرا معنی کہ اس گھر کی وجہ سے اللہ نے اہل مکہ کو عزت عطا فرمائی ہے، جیسا کہ اللہ نے سورہ قریش میں فرمایا کہ ایلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف، کہ دو سفر کرتے تھے اہل مکہ، اور نبی علیہ السلام کے جو پردادا تھے ان کے چار بیٹے تھے، دو بیٹوں کو وہ سردی کے موسم میں بھیجتے تھے اور دو بیٹوں کو گرمی کے موسم میں سفر کے لیے روانہ کرتے تھے تجارت کی غرض سے. تو اللہ نے فرمایا کہ جس گھر کی وجہ سے تمہیں عزت دی گئی ہے، تم جس بستی کے پاس سے، جس علاقے کے پاس سے گزرتے ہو تو لوگ تمہیں عزت کی نگاہ سے دیکھتے کہ یہ حرم کے باشندے ہیں، یہ حرم کے محافظ ہیں، تمہاری دعوتیں کی جاتی ہیں، تمہیں اچھی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. تو فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ، ان کو چاہیے کہ اس جس گھر کی وجہ سے اللہ نے عزتیں دی ہیں اس گھر کے رب کی عبادت کریں. تو یہ قیام للناس ہے، تینوں معنوں کے اعتبار سے اللہ نے اس گھر کو قیام کی جگہ بنایا ہے. اور تیسرا یہ کہ اللہ نے اس کو حرمت والا بنایا ہے، جو شخص بھی اس کی حرمت کو پامال کرے گا اللہ اسے نیست و نابود کر دے گا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے 50 دن پہلے جو واقعہ رونما ہوا اصحاب الفیل کا، یمن کے اندر ابرہ جو کہ روم کی سلطنت کے ماتحت تھا، اس نے اپنی طرف سے صنعاء کے اندر ایک بہترین خوبصورت باغ اور اس میں گھر تعمیر کیا، اور لوگوں کو مجبور کیا کہ اس گھر کی عبادت کی جائے. لیکن عرب کا ایک باشندہ وہاں داخل ہوا اور اس نے اس گھر کے اندر پخانہ کیا، ابرہا کو برداشت نہ ہوا، یہ عزم لے کر نکلا کہ میں مکہ کے اندر جو گھر ہے اس کو مسمار کروں گا. لیکن جب مینا اور مزدلفہ کے درمیان وادی محسر اس جگہ پر پہنچا تو اللہ نے ایک کمزور مخلوق کو بھیج کر ان کو نیست و نابود کیا. الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، تو ابرہا نے مکے کی طرف اپنے سپاہی بھیجے، جو لوگ مکہ کے آس پاس اپنے اونٹ چلا رہے تھے، اپنے جانور چلا رہے تھے، ان کو پکڑ لیا گیا. عبد المطلب آپ کے دادا بھی گئے ابرہا سے ملے، ابرہا بڑی اس نے عزت افزائی کی کہ یہ مکے کا چودھری آیا ہے مجھ سے بات کرنے، دیکھتے ہیں یہ کیا بات کرتا ہے. تو عبد المطلب نے اپنی اونٹوں کا تقاضا کیا کہ میرے اونٹ چھوڑ دیے جائیں. ابرہ کہنے لگا تم چودھری آدمی ہو، میں نے کہا شاید تم میرے سامنے منت و سماجت کرو گے کہ اس گھر کو مسمار نہ کیے جائے، اور تم اپنی اونٹوں کی بات کر رہے ہو. تو عبد المطلب نے ایک بڑی ہی پیاری بات کہی، کہا انا رب الابل وللبیت رب یحمی، میں اونٹوں کا مالک ہوں اس لیے اونٹوں کے بارے میں پوچھ رہا ہوں. وللبیت رب یحمی، اور اس گھر کا بھی ایک مالک ہے وہ اس کی خود ہی حفاظت کر لے گا. اور پھر اللہ نے حفاظت کی، اور پھر اللہ نے رہتی دنیا تک یہ مثال ہمارے سامنے پیش فرما دی کہ جو بھی برے ارادے سے، جو بھی امی یرد فیہ بالحاد بظلم نذقہ من عذاب علیم، جو بھی مکہ کے اندر برے ارادے سے آئے گا، فتنہ فساد برپا کرنے کے لیے آئے گا، فرمایا نذقہ من عذاب علیم، ہم اسے دردناک عذاب چکھائیں گے. تو اللہ نے سب کو نیست و نابود کیا ہے، اس لحاظ سے بھی یہ گھر حرمت والا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ فتح کیا، بغیر جنگ کے بغیر لڑائی کیے ہی مکہ فتح ہو گیا، سوائے اوالی مکہ جو بلائی مکہ تھا، مکے کا اوپر والا حصہ، کیونکہ مکے کے دو حصے ہیں، ایک زیری مکہ ہے ایک بلائی مکہ ہے. جیسے آج زیری مکہ کو شارع ابراہیم یا مسفلہ کہتے ہیں، مسفلہ وہ جگہ جو نیچے کی طرف ہو، اور ایک ہے بلائی مکہ جو مکے کا اوپر والا راستہ ہے. تو اس طرف سے کچھ لوگ آڑے آئے، لیکن نبی علیہ السلام کے صحابہ نے انہیں ختم کیا. بالآخر کوئی بڑی جنگ نہ ہوئی، نبی علیہ السلام خانہ کعبہ کے پاس کھڑے ہوئے خطبہ ارشاد فرمایا، اور فرمایا کہ ان اللہ حرم مکہ،
اللہ نے مکہ کو حرمت والا بنایا ہے اور اس کی حرمت قیامت تک جاری رہے گی. وَإِنَّهَا لَمْ تَحِلَّ لِأَحَدٍ كَانَ قَبْلِي, مجھ سے پہلے کسی کے لیے اس کی حرمت کو اللہ نے کسی کے لیے حلال نہیں کیا. وَإِنَّهَا أُحِلَّتْ لِي سَاعَةً مِّن نَّهَارٍ, اور اللہ نے مجھے صرف دن کے ایک حصے میں اجازت دی. اس گھر میں جو بھی آتا ہے وہ امن اور مامون ہوتا ہے, کسی کو تلوار نکالنے کی اجازت نہیں, لیکن میرے اللہ نے صرف مجھے دن کا کچھ حصہ اس مکہ کے اندر تلوار نکالنے کی اجازت دی ہے. اور پھر آپ نے کہ وَلَمْ تَحِلَّ لِأَحَدٍ بَعْدِ, اور میرے بعد بھی کسی کے لیے اس کی حرمت کو پامال کرنا حلال نہیں ہے. آپ نے کہا لا یؤذو شوقہا, اس کے کانٹے نہ اتار دیں. وَلَا يُقْتَلَى شَوْقُهَا وَلَا يُنَفَّرُ سَيْدُهَا, یہاں کے شکار کو دوڑایا نہ جائے, یعنی یہاں درخت کاٹنا, شکار کرنا, کسی کا خون بہانا, کسی کو تکلیف دینا, یہ سب حرام ہے. نبی علیہ السلام نے یہ بات بیان فرمائی تو آپ کے چچاہت عباس بولے, کہا اِلَّا الْإِذْخِرْ يَا رَسُولَ اللَّهِ فَإِنَّهَا نَجْعَلُهَا فِي قُبُورِنَا وَبُيُوتِنَا, اللہ کے رسول اِذْخَرْ گھاس کے کاٹنے کی آپ ہمیں اجازت دے دیں, کیونکہ اِذْخَرْ گھاس کی ہم چھتیں بھی بناتے ہیں اور قبروں کے اندر بھی ڈالتے ہیں, تو آپ اس کے ہمیں اجازت دے دیں. تو آپ نے فرمایا کہ اِلَّا الْإِذْخِرْ, صرف اِذْخِرْ گھاس کاٹنے کی اجازت ہے, وگرنہ مکہ اور حدود مکہ کے اندر کوئی جانور کا شکار کرنا, کسی درخت کو کاٹنا یا کسی سے لڑائی جھگڑا کرنا, یہ سب حرام ہے. البتہ پانچ جانوروں کے بارے میں نبی علیہ السلام کے خمس ففاسقہ یقتلن فی الحل والحرم, پانچ ایسے شریر جانور ہیں جن کو حل مقام پر اور حرمت والے مقام یعنی مکہ میں بھی ان کو قتل کیا جا سکتا ہے. اسی طرح اس کا معنی دوسرا ہے کہ حالت احرام میں بھی اور حالت حلال میں بھی, جب بندہ احرام کی حالت میں ہو یا غیر احرام کی حالت میں ہو, پانچ ایسے جانور ہیں جن کو قتل کرنے کی اجازت دی گئی ہے. آپ نے فرمایا کہ الحدا, چیل, والغراب, قوا, والفأر, چوہیا, اس طرح فرمایا کہ والحیا, سانپ, اور اس طرح فرمایا کہ والکلب العقور, اور بولا کتا. تو یہ پانچ جانوروں کے آپ نے قتل کی اجازت دی کہ ان جانوروں کو جہاں بھی پاؤ ان کو قتل کر دیا جائے. اور آج آپ دیکھتے ہیں ہمارے معاشرے میں بڑے لوگ صدقہ خیرات ان جانوروں کرتے ہیں, گوشت دے کر, کوئی چیلوں کو ڈارا ہوتا ہے, کوئی کووں کو ڈارا ہوتا ہے, حالانکہ جن جانوروں کو قتل کرنے کا حکم دیا گیا ہے یہ ان جانوروں پر صدقہ کر رہے ہیں. چاہے جائے کہ کسی غریب کو دیں, وہ بیچارہ گھر میں کوئی روزی روٹی کا بندوبست کر سکے, ان پر نہیں صدقہ کرنا. اور یہ جو حرام جانور جن کو قتل کرنے کا حکم دیا گیا شریعت میں, ان کو یہ صدقہ کر رہے ہوتے ہیں, گوشت کھلا رہے ہوتے ہیں, تو یہ دین سے دوری ہے, دین سے عدم واقفیت کی وجہ ہے. تو ہونا کہ پانچ جانور ایسے ہیں جن کو قتل کر دیا جائے حالت حل میں, حالت حرام میں. مکہ کے اندر یہ پانچ جانور قتل کیے جا سکتے ہیں, وگرنہ کسی جانور کا خون بہانا, شکار کرنا یہ جائز نہیں ہے. تو اس حدیث سے پتہ چلا کہ یہ مکہ حرمت والا ہے. اور آپ نے کہ ان ابراہیم دا مکہ تھا ولی اہلیہ, نبی ابراہیم علیہ السلام نے مکہ کے لیے اور مکہ والوں کے لیے برکت کی دعا کی تھی. ربی انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی ذرع عند بیتک المحرم, نبی ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی اور اپنے بچے کو بیت اللہ کے پاس چھوڑ گئے اور دعا کی وارزقہم من الثمرات, اللہ ان کو پھلوں سے رزق عطا فرمانا. اور پھلوں سے رزق عطا کرنے میں دعا کا مطلب یہ تھا کہ ہمیشہ جس کی روزی روٹی پوری ہوتی ہے وہی پھل کھاتا ہے, عام بندہ پھل نہیں کھاتا. غریب تو مثلا اپنے بمشکل سے اپنی خوراک کا بندوبست کرتا ہے, پھل وہ لوگ کھاتے ہیں جس کے ذرا حالات بہتر ہوں. تو پھر دعا ہی نبی ابراہیم نے کہ وارزقہم من الثمرات, اللہ ان کو پھلوں سے رزق عطا فرمانا, ان کا رزق وافر ہو. اور آج بھی آپ اگر مکہ سے, حرم سے باہر نکلیں, آپ مکہ حرم کے بالکل حرم مکی کے سامنے سپر مارکیٹ ہے بن داود, آپ اندر چلے جائیں, آپ وہاں ایسے ایسے پھل دیکھیں گے
جو آپ کو پاکستان میں بھی میسر نہیں, اور فریش تازہ پھل آپ کو ملیں گے. تو یہ انبیاء کی دعاؤں کا نتیجہ تھا. تو اللہ نے اس کو حرمت والا بنایا, اس کی حرمت کو پامال کرنا کبیرہ گناہ ہے. اسی طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صلاۃ فی المسجد الحرام افضل من 100,000 صلاۃ فی ما سوا, جو شخص مسجد حرام کے اندر ایک نماز پڑھے, فرمایا وہ ایک نماز دوسری مسجدوں کی نسبت 100,000 نماز سے بہتر ہے. یعنی ایک نماز مسجد حرام میں جو پڑھے اسے 100,000 نماز کا ثواب ملے. اور مسجد نبی کے بارے آپ نے فرمایا کہ میری اس مسجد میں نماز پڑھنا 1,000 نماز کے برابر ہے. تو پھر خیر و برکت کے لحاظ سے مسجد حرام زیادہ فضیلت والی ہے کہ وہاں ایک نماز کی 100,000 نماز کا ثواب ملتا ہے. اس لیے آپ دیکھیں جو باشرہ لوگ ہوتے ہیں وہ یہی پسند کرتے ہیں کہ ہم زیادہ دن مکہ میں ٹھہریں تاکہ یہاں سے زیادہ خیر و برکت حاصل کریں. تو یہ نبی علیہ السلام کا فرمان کہ مسجد حرام میں نماز دیگر مساجد کی نسبت میں 100,000 نماز کا اللہ ثواب عطا فرماتا ہے. اور پھر مکہ اور مدینہ میں یہ فرق ہے کہ آپ حدود مکہ میں مسجد حرام میں یا مسجد حرام سے باہر مکہ کی حدود کے اندر جو حرم کی حدود ہیں جہاں بھی کوئی شخص کسی محلے کی مسجد میں بھی نماز پڑھے گا اور وہ حدود حرم کے اندر ہے اسے 100,000 نماز کے ثواب ملے گا. اور مسجد نبوی کے اندر جو مسجد کے اندر پڑھے گا اس کو 1,000 نماز کا ثواب ملے گا. جو مسجد سے باہر پڑھے یا مسجد کے آس پاس کسی مسجد میں پڑھے اسے 1,000 نماز کا ثواب نہیں ملے گا. تو یہ مکہ کو یہ فضیلت حاصل ہے کہ حرم مکی جہاں تک حدود حرم ہوں گی وہاں تک جہاں بھی کوئی نماز پڑھے گا اسے 100,000 نماز کا ثواب ملے گا. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں جو قرآن کریم کے عرفی ہی آیات بینات اس میں اللہ نے بڑی خیر و برکت کی نشانیاں رکھی ہیں. آپ نے فرمایا کہ الملتزم موضع یستجاب فیہ دعا, فرمایا کہ ملتزم وہ جگہ ہے جس میں دعا قبول ہوتی ہے. ما دعا اللہ عبد فیہ الا استجابہ, کوئی بھی بندہ ملتزم پر کھڑے ہو کر اللہ سے دعا کرے اللہ اس کی وہ دعا کو قبول فرما لیتے ہیں. اور ملتزم وہ جگہ ہے جو حجر اسود اور بیت اللہ کے دروازے کے درمیان 4-5 فٹ جو جگہ بنتی ہے وہ ملتزم ہے. اور ملتزم کا معنی ہوتا ہے چمٹنا, جہاں چمٹ کر اپنا سینہ اپنا جسم ساتھ لگا کر دعا کی جاتی ہے. بعض لوگ جاتے ہیں تو خانہ کعبہ کے دروازے کی دہلیز کے ساتھ چمٹ رہتے ہیں, حالانکہ دہلیز کے بارے میں نبی علیہ السلام سے کوئی فرمان ثابت نہیں ہے. آپ نے ملتزم کے بارے میں فرمایا کہ الملتزم موضع یستجاب فیہ دعا, ملتزم وہ جگہ ہے جہاں دعائیں قبول ہوتی ہیں. ما دعا اللہ فیہ عبد الا استجابہ, جو بھی بندہ ملتزم پہ کھڑے ہو کے اللہ سے دعا کرے گا اللہ اس کی دعا کو قبول فرما لے گا. یہ وہاں کی جو خیر و برکت کی جگہ ہیں ان میں سے ایک ملتزم ہے. اسی طرح حجر اسود آپ نے فرمایا کہ نازل الحجر الاسود من الجنہ وهو اشد بیاض من اللبن, یہ حجر اسود جنت سے اترا ہے اور یہ دودھ سے ذرا سفید تھا. فسودته خطايا بني آدم, اس کو بنو آدم کے گناہوں نے سیاہ کر دیا. تو حجر اسود یہ بھی خیر و برکت کی ایک علامت ہے وہاں. اس طرح فرمایا کہ مقام ابراہیم, وہاں مقام ابراہیم ہے, یعنی ابراہیم علیہ السلام کے کھڑے ہونے کی جگہ جس پتھر پر کھڑے ہو کر نبی ابراہیم نے بیت اللہ کو تعمیر کیا وہ بھی اس وہاں موجود ہے. تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرہ کیا اور بعض بات میں حضرت جابر کی روایت ہے جب آپ نے حج کیا تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یہ خواہش کا اظہار کیا کہ اللہ کے رسول اگر آپ پسند کریں تو ہم مقام ابراہیم پر 2 نفل نہ پڑھ لیں. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی آیت مبارکہ میں فرمایا کہ واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی, مقام ابراہیم کو اپنی نماز کی جگہ بنا لو. تو مقام ابراہیم یہ بھی خیر و برکت کی جگہ, جو کوئی بندہ طواف کرتا ہے چاہے وہ نفلی طواف کرے یا عمرے کا طواف کرے یا حج کا طواف کرے, مقام ابراہیم پر 2 نفل پڑھنے یہ سنت قرار دیا گیا ہے. جو بھی 7 چکر مکمل کر لے, فرمایا کہ مقام ابراہیم پر 2 نفل پڑھے
اور پہلی رکعت میں سورہ کافرون پڑھے اور دوسری رکعت میں سورہ اخلاص پڑھے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ عادت تھی اور آپ نفلی فرضی ہر طواف میں یہ کرتے تھے. اسی طرح مطاف کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ جہاں جو بھی اس گھر کا طواف کرتا ہے فرمایا کہ ماں وازا رجل قدمن ولا رفعها, کوئی بندہ بھی مطاف کے اندر جہاں طواف کیتا ہے کوئی قدم رکھتا ہے یا قدم اٹھاتا ہے, ایک قدم رکھا دوسرا قدم اٹھا لیا, ہر قدم کے بدلے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اسے 10 نیکیاں عطا فرماتے ہیں, 10 گناہ معاف ہوتے ہیں اور 10 درجے بلند ہوتے ہیں ایک قدم کے. اور جو بیت اللہ میں طواف کرے سینکڑوں قدم چلا ہر قدم کے بدلے 10 درجے بلند, 10 نیکیاں, 10 گناہ معاف ہوتے ہیں. تو گویا کہ وہ گھر خیر و برکت کا ذریعہ ہے, وہاں خیر ہی خیر ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا کی تھی کہ اگر نبی علیہ السلام نے بیوی سے فرمایا کہ عائشہ اگر یہ تیری قوم نئی نئی مسلمان نہ ہوتی اور ان کے لیے یہ چیز گراں نہ ہوتی تو میں بیت اللہ کے 2 دروازے بناتا, ایک دروازہ داخل ہونے کا اور ایک نکلنے کا, تاکہ لوگ اس میں داخل ہوں اور دوسرے دروازے سے باہر نکلیں. لیکن چونکہ لوگ نئے نئے مسلمان ہوئے ہیں اگر بیت اللہ کو تبدیل کیا گیا تو کہیں یہ ہوں کہ واپس کفر کی حالت میں پلٹ جائیں. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس فتنے کے ڈر سے یہ کام نہ کیا. پھر حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ نے جو کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے بھانجے تھے تو انہوں نے اپنے عہد خلافت میں بیت اللہ کے 2 دروازے بنا دیے, ایک دروازے سے لوگ داخل ہوتے اور دوسرے دروازے سے باہر نکلتے. لیکن جب عبد الملک بن مروان نے حجاج بن یوسف کو مکہ پر حملہ کرنے کے لیے بھیجا, عبداللہ بن زبیر کو شکست ہوئی, تو پھر دوبارہ عبد الملک بن مروان نے بیت اللہ کو پہلی حالت میں تبدیل کر دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جب عمر مبارک 14 یا 15 سال کی تھی اس وقت بیت اللہ کو تعمیر کیا گیا, آپ سے پہلے بھی یہ گھر تعمیر کیا گیا, سب سے پہلے اس گھر کو فرشتوں نے تعمیر کیا تھا, اس کے بعد اس گھر کو آدم علیہ السلام نے تعمیر کی, پھر اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام اس گھر کو تعمیر کی, کیونکہ طوفان نوح کے بعد یہ گھر مسمار ہو چکا تھا اور صرف ایک ٹیلے کی شکل میں تھا. تو نبی ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے رہنمائی فرمائی, انہوں نے اس گھر کو دوبارہ تعمیر کیا اور اپنے ساتھ بیٹے اسماعیل کو ساتھ لگایا. تو نبی ابراہیم علیہ السلام نے جب اس گھر کو تعمیر کیا اس کے بعد پھر قریش کے زمانے میں نبی علیہ السلام کے زمانے میں اس گھر کو دوبارہ تعمیر کرنے کا ارادہ کیا گیا, اور اس وقت جب اس کو تعمیر کیا گیا تو پھر اہل مکہ نے ایک دوسرے سے عہد کیا کہ صرف حلال کمائی اس گھر پر لگائی جائے گی, کوئی شخص حرام کمائی اس کی تعمیر میں نہیں داخل کرے گا. بالآخر حلال کمائی سے اس کو تعمیر کرنے لگے تو سب سے پہلے ولید بن مغیرہ جو ان میں سب سے عمر رسیدہ تھا وہ بیت اللہ کی چھت پہ چڑھا اور اس نے اللہ کے سامنے یہ التجا کی کہ اللہ ہم اس گھر کو مسمار کر رہے ہیں صرف اس کو دوبارہ بنانے کے لیے, کیونکہ مکہ والے جانتے تھے کہ جو اس گھر کو مسمار کرنے کا ارادہ کرے گا اللہ اسے عذاب میں مبتلا کر دے گا. تو اس نے سب سے پہلے یہ اللہ کے سامنے التجا کی کہ اللہ ہم اس کی اصلاح کر اس کو دوبارہ بنانے کے لیے کی غرض اس کو مسمار کر رہے ہیں. جب اس نے اس کی اینٹیں گرائیں اسے کچھ نہ ہوا تو پھر باقی بھی اہل مکہ اس میں شریک ہوئے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کی تعمیر میں آپ نے حصہ لیا, بیت اللہ کو تعمیر کیا گیا. لیکن چونکہ اہل مکہ نے یہ عہد کیا تھا کہ صرف اس کے حلال وہاں لگائیں گے تو ان کی جو کمائی تھی حلال کی وہ ختم ہوگی, تو بیت اللہ کو پھر نبی ابراہیم علیہ السلام کی بنیادوں پر وہ تعمیر نہ کر سکے. جو رکن یمانی اور حجر اسود تھا اس جانب سے تو انہوں نے بالکل اسی بنیادوں پر بیت اللہ کو تعمیر کیا, کھڑا کیا, جو نبی ابراہیم علیہ السلام کی بنیادیں تھیں. لیکن جب دوسرے جو رکن تھے جو کہ جن کو رکن شامی بھی کہتے ہیں جو حتیم کی طرف کا علاقہ ہے تو ان کو رکن شامی کہتے ہیں کیونکہ وہ شام کی طرف ہے, تو وہ 2 جو کنارے ہیں وہ بنیادیں ابراہیم سے تھوڑا سا 4 فٹ پیچھے ہیں, 4 یا 5 فٹ کا فاصلہ بنتا ہے اور اس کو پیچھے تعمیر کیا گیا اور کچھ حصہ 4-5 فٹ کا ایک صف کی طرح کی جگہ جو حتیم ہے
وہ چھوڑی ہوئی جگہ ہے. حتیم کہتے ہیں جو رہ جائے, جو مٹ جائے, یعنی اہل مکہ وہاں اپنی کمائی کے کم ہونے کی وجہ سے انہوں نے وہ حصہ بیت اللہ کا چھوڑ دیا. اور میں سمجھ اس میں اللہ کی حکمتیں ہیں کہ اگر اس گھر کو چھوڑ دیا گیا ہے, وہ 5 فٹ کا جو جگہ ہے وہ خانہ کعبہ کی, وہ ہمارے جیسے آپ جیسے غریبوں کے لیے اللہ نے بندوبست کر دیا. وگرنہ صرف بادشاہی بیت اللہ کے اندر داخل ہوتے اور وہ نفل پڑھتے, ہمارے جیسا کوئی بیت اللہ میں داخل نہ ہو سکتا. اللہ نے ہمارے جیسوں کے لیے یہ بندوبست فرما دیا ہے کہ خانہ کعبہ وہ حصہ چھوڑ دیا گیا ہے. آج بھی کوئی شخص یہ پسند کرے کہ میں خانہ کعبہ کے اندر نماز پڑھوں, تو وہ حتیم میں نفل پڑھ لے, وہ ایسے ہی وہ خانہ کعبہ کے اندر نماز پڑھ لے, کیونکہ وہ خانہ کعبہ کا حصہ ہے. تو اس لیے حتیم کے اندر اگر موقع ملے تو وہاں ضرور انسان کو نفل پڑھنے چاہیے, اور یہ ہمارے لیے اللہ نے خیر و برکت کا ایک دروازہ رکھا ہے. خانہ کعبہ کے باقی دیواروں کو یا اس کے غلاف کو چھونا, حجر اسود اور رکن یمانی کے علاوہ جو کنارہ حجر اسود کا ہے اور اس سے پیچھے والا رکن یمانی, دو کنارے, ان دو کناروں کے علاوہ کسی بھی کنارے کو, غلاف کو یا دیوار کو چھونا یا اس کے ساتھ جسم لگانا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت نہیں سوائے ملتزم کے. تو اس لیے رکن یمانی یا حجر اسود اس کو چھونا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. باقی کناروں کو چھونا یا جو رحمت کا پرنالہ میزاب ہے, خانہ کعبہ کا جو پرنالہ ہے, تو اس کے نیچے کھڑے ہو کہتے ہیں دعائیں کریں, یہ رحمت کا پرنالہ, بڑی دعائیں قبول ہوتی ہیں, حالانکہ نبی علیہ السلام سے ایسی کوئی بات مروی نہیں ہے. کئی لوگ جب بارش ہوتی تو پرنالے کے نیچے جا کھڑے ہوتے ہیں, کوئی بارش کا پانی آئے گا تو بڑی ہم پر رحمت ہوگی, تو ایسا کوئی نبی علیہ السلام سے ثابت نہیں. ایک صحابی نے دیکھا ایک بندہ خانہ کعبہ کی دیوار کو چھو رہا تھا, تو فرمانے لگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نے دیکھا صرف آپ رکن یمانی اور حجر اسود کو چھوتے تھے, اس کے علاوہ کسی بھی حصے کو چھونا نبی علیہ السلام کی سنت نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس گھر کے اندر بڑی ہی خیر کو خیر و برکت رکھی, اور واحد وہ گھر ہے کہ اب جب بھی وہاں جائیں گے ایک نئے شوق اور نئے جذبے سے جائیں گے, اور جب بھی واپس آئیں گے ایک حسرت اور پریشانی ہوگی کہ پتہ نہیں کب اللہ ہمیں دوبارہ موقع دے گا. کہ یعنی اس گھر میں اللہ نے یہ تڑپ رکھی ہے کہ جو بھی فرمایا کہ فجعل افئدۃ الناس تهوی الی, اللہ کے نبی ابراہیم نے دعا کی, لوگوں کے اندر حج کا اعلان کیا اور دعا کی کہ اللہ ساری انسانیت کے دل اس کی طرف کھینچے چلے آئیں, ہر ایک کے دل میں یہ تمنا اور جستجو پیدا فرما دے. اور آخری بات, جو شخص بھی چاہے آپ کے پاس پیسے ہیں یا نہیں ہیں, اسباب ہیں یا نہیں ہیں, جو شخص بھی صدقے دل سے اللہ سے اپنے گھر کی زیارت کی اجازت مانگتا ہے, توفیق مانگتا ہے, اللہ اسے توفیق ضرور عطا فرما دے. مانگنے والے کی نیت میں کوئی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ پیسے والے نہیں جاتے, جن کو اللہ بلاتا ہے وہی جاتے ہیں. اور جنہوں نے نبی ابراہیم علیہ السلام واذن فی الناس بالحج, اللہ نے فرمایا نبی ابراہیم لوگوں کے اندر حج کا اعلان فرما دیے, نبی علیہ السلام میں جو اعلان ہوا عالمی اروا میں جو لوگ روحوں کی حالت میں تھے, جس جس نے بھی اس اعلان کو سنا ہے وہ اس گھر کا ضرور طواف کرے گا. اس لیے بھائیو, صدق کے دل سے جو اللہ سے توفیق مانگتا ہے اپنے گھر کی زیارت کی, اللہ اس کے لیے حالات ضرور پیدا فرما دیتے ہیں. تو اللہ میرے آپ کے مقدر میں فرمائے ہم بار بار اس گھر کی زیارت کرتے رہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں ایک فرضی حج کیا اور 4 عمرے کیے تھے, اور نبی علیہ السلام کا زندگی کا پہلا اور آخری حج تھا جب آپ نے 10 ذوالحجہ والے دن منا میں جمر عقبہ کو کنکریاں مارنے لگے, تو آپ نے سورہ نصر کو نازل فرمایا, اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا. اس سورت کے اندر نبی علیہ السلام کو یہ پیغام دے دیا گیا تھا کہ اب آپ کا وقت قریب ہے, آپ ہمارے پاس واپس آنے والے ہیں, اور نبی علیہ السلام نے وہیں کھڑے ہو کر فرمایا تھا خذوا عني مناسككم لعلي لا القاكم بعد عامي هذا, فرمایا میرے صحابہ مجھ سے حج کے طور طریقے سیکھ لو, شاید کہ میری اگلے سال تم سے یہاں ملاقات نہ ہو سکے.
اور اللہ کی طرف سے پیغام اجل آیا. نبی علیہ السلام و صحاج کے بعد آپ شوال، ذوالقعدہ، ذوالحجہ. ذوالحجہ گزرنے کے بعد جب پھر آپ دوبارہ شوال، پھر محرم سفر آنے کے بعد جب ربیع الاول کا مہینہ آیا تو آپ اپنے رب سے جا ملے. تو نبی علیہ السلام نے اس گھر کے بارے میں بڑی خیر و برکت بیان فرمائی ہے. ہمیشہ اللہ سے دعا کرتے رہنا چاہیے اللہ ہمیں حج مبرور عطا فرمائے. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ حج مبرور، اس کا بدلہ اور اس کا ثواب صرف اور صرف اللہ نے اپنی جنت بنائی ہے، اس کا اور کوئی اجر و ثواب نہیں، اس کا اجر و ثواب اللہ نے اپنی جنت بنا رکھی ہے. تو اللہ میرے آپ کے نصیب میں حج مبرور عطا فرمائے. اور یہ مکہ کے فضائل اور اس کی خیر و برکت اللہ ہمیں بھی اس سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. اور اس کی آخری چیز جو مکہ کی، وہ زمزم ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ما او زمزم لما شرب لہ، یہ مستدرک حاکم اور بیہقی کی روایت ہے کہ جو شخص جو مراد کی نیت لے کر، جو مراد کا نام لے کر زمزم پیے گا، اللہ وہی مراد پوری فرما دے گا. ما او زمزم لما شرب لہ، جس مراد کا نام لے کر، جس بیماری سے شفا حاصل کرنے کے لیے تم زمزم پیو گے، اللہ اسی بیماری سے اللہ تمہارے لیے شفا بنا دے گا. تو اللہ ہمیں بھی بھرپور زمزم پینے کی، وہاں جا کر سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.